स्पेस टाइमलाइन की एक और वीडियो में खुशामदीद। आइंस्टाइन के अहम साइंसी नज़रियात ने इसको दुनिया में जीनियस लोगों की फहरिस्त में शामिल किया, लेकिन वो अपनी साइंसी इजादात और नज़रियात से पहले भी अमन पसंद ख्यालात और शहरी हकूक़ की तहरीक की हिमायत के लिए मशहूर था। यूँ तो आइंस्टाइन के बारे में हर कोई ही जानता है कि इसकी साइंसी फील्ड में कितनी खदमात हैं, लेकिन इसकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। आज की वीडियो में हम अल्बर्ट आइंस्टाइन के बारे में 9 ऐसी बातें बताने जा रहे हैं जो जानकर आप यकीनन हैरान होंगे और ये सोचने पर मजबूर होंगे कि क्या ऐसा भी उसके साथ हुआ है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नंबर 1, आइंस्टाइन बचपन में मैथ्स में नाकाम नहीं हुआ था। आइंस्टाइन मैथ्स में बहुत तेज था। वो अपने शातिर और तेज तरीन दिमाग से बड़ा प्रॉब्लम मिनटों में हल कर लेता था। वो हकीकत में एक गैर मामूली तालिब इल्म था और उसने अपने स्कूल के दिनों में अच्छी परसेंटेज हासिल की और सिर्फ इस बात से मायूस हुआ जिसे उसने अपने टीचर की तरफ से मैकेनिकल डिसिप्लिन के तौर पर बयान किया। मुस्तकबिल के नोबेल इनाम याफ्ता ने 15 साल की उम्र में स्कूल और जर्मनी छोड़ दिया ताकि रियासत की तरफ से लाजमी फौजी खिदमात से बच सके, लेकिन इससे पहले वो मुसलसल अपनी क्लास में टॉपर था और यहाँ तक कि पेचीदा मैथ्स और साइंसी गिरफ्त की वजह से उसे एक शानदार चीज़ समझा जाता था। एक न्यूज़ आर्टिकल लिखा गया जिसमें यह दावा किया गया कि वो ग्रेड स्कूल की मैथ्स में नाकाम हुआ था। आइंस्टाइन ने इस कहानी को एक अफसाना करार देते हुए मुस्तरद किया और कहा कि मैं 15 साल की उम्र से पहले ही तफरीक और इंटीग्रेशन कैलकुलेशन में महारत हासिल कर चुका था। नंबर 2, दोस्तों कोई नहीं जानता कि उसकी पहली बेटी के साथ क्या हुआ। 1896 में आइंस्टाइन ने अपनी जर्मनी की शहरियत छोड़ दी और स्विस फेडरल पॉलिटेक्निक स्कूल में दाखिला लिया। वहाँ उसे सर्बिया से तल्लुक़ रखने वाली एक लड़की मेल्विया मार्क के साथ प्यार हो गया। दोनों ने बाद में शादी की और ग्रेजुएशन के बाद उनके यहाँ 2 बेटे पैदा हुए, लेकिन शादी से 1 साल कबल मार्क ने एक बेटी को जन्म दिया। आइंस्टाइन ने कभी भी अपने ख़ानदान से उसके बारे में बात नहीं की और कोई भी इसके वजूद से भी नावाकिफ था, जब तक कि 1980 की दहाई के आखिर में उसके निजी कागजात की जांच पड़ताल न की गई। उसकी किस्मत आज तक एक मुअम्मा बनी हुई है। लोगों का ख्याल है कि उसे मार्क के आबाई सर्बिया गांव में गोद लेने के लिए छोड़ दिया गया है। नंबर 3, दोस्तों साइंसी दुनिया में इनकलाब बर्पा करने वाले आइंस्टाइन को अकेडमी में नौकरी हासिल करने में 9 साल लगे। आइंस्टाइन ने ज़्यूरिख पॉलिटेक्निक में अपने बरसों के दौरान कमालात का मुजाहरा किया, लेकिन उसकी बागियाना शख्सियत और क्लासों को छोड़ने के शौक ने देखा कि उसके प्रोफेसर ने उसे 1900 में ग्रेजुएशन करने के बाद उसे चमकदार सिफारिशात से कम कर दिया था। बर्न में स्विस पेटेंट ऑफिस में एक टीम के लिए आबाद हो रहा था। मामूली होने के बावजूद ये काम आइंस्टाइन के लिए बिल्कुल मौजूद साबित हुआ, जिसने महसूस किया कि वो चंद घंटों में अपने दफ्तरी ड्यूटी से फारिग होकर बाकी दिन लिखने और तहकीक करने में गुजार सकता है। 1905 ईस्वी में, जिसे उसका अक्सर लकी ईयर कहा जाता है, इस अदना क्लर्क ने 4 इनकलाबी मज़ामीन शाया किए जिन्होंने इसकी मशहूर मसावात E=mc² और थ्योरी ऑफ स्पेशल रिलेटिविटी को मुतारफ़ कराया, जबकि दरियाफ्तों ने आइंस्टाइन के फिज़िक्स के आलमी मरहले में दाखिले को निशान ज़दा किया, लेकिन वो 1909 तक मुकम्मल प्रोफेसरशिप नहीं जीत सका। नंबर 4, वैसे तो आइंस्टाइन की निजी ज़िंदगी से बहुत ही कम लोग वाकिफ़ होंगे, लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि उसने अपनी बीवी को डिवोर्स के तस्फिया के हिस्से के तौर पर अपना नोबेल प्राइज़ पेश किया। 1910 की दहाई के अवाइल में मार्क से उसकी शादी के तनाव के बाद अल्बर्ट आइंस्टाइन ने अपने ख़ानदान से अलहदगी का फैसला किया। वो बर्लिन चला गया और अपनी कज़न एलिसा के साथ एक नया रिश्ता शुरू किया। बिलाकर आइंस्टाइन और मार्क ने 1919 ईस्वी में अपनी तलाक को हतमी शक्ल दी। अपनी अलहदगी के मायदे के एक हिस्से के तौर पर आइंस्टाइन ने मार्क को सालाना वजीफ़ा के साथ साथ नोबेल प्राइज़ जीतने से हासिल होने वाले किसी भी मालियाती फ़वाइद के साथ देने का अहद किया। मार्क ने शर्त कबूल कर ली और जब आइंस्टाइन को 1922 ईस्वी में
فوٹو الیکٹرک ایفیکٹ پر اس کے اہم کام کے لیے نوبل پرائز سے نوازا گیا تو اس نے اسے کافی رقم فراہم کر کے اپنا وعدہ پورا کیا۔ اس وقت تک آئنسٹائن ایلیسا سے دوبارہ شادی کر چکا تھا، جو 1936 عیسوی میں اس کے انتقال تک اس کی شریک حیات رہی۔ نمبر 5، دوستوں ایک سورج گرہن نے آئنسٹائن کو دنیا میں مشہور بنانے میں مدد کی۔ 1915 عیسوی میں البرٹ آئنسٹائن نے تھیوری آف جنرل ریلیٹیوٹی کا اپنا بنیادی نظریہ پیش کیا، جس نے دنیا کے بارے میں ہماری سمجھ میں انقلاب برپا کیا۔ اس نظریے نے تجویز کیا کہ گریویٹیشنل فیلڈ کے شعبوں نے جگہ اور وقت کے تانے بانے میں بگاڑ پیدا کیا، تاہم فزکس سے اس کے گہرے تعلق کی وجہ سے اسے کافی شکوک و شبہات اور تنازعات کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ مئی 1919 تک ہی نہیں تھا کہ ایک اہم واقعہ پیش آیا جس نے آئنسٹائن کے نظریے کو جانچنے اور ممکنہ طور پر بحث کو طے کرنے کا موقع فراہم کیا۔ ایک انگریز ماہر فلکیات آتھر نے اس موقع سے فائدہ اٹھایا اور چاند گرہن کا مشاہدہ کرنے اور اس کی تصاویر کے لیے مغربی افریقہ کے ساحل کا سفر شروع کیا۔ اس کا مقصد ایسے شواہد کا حاصل کرنا تھا جو آئنسٹائن کے نظریے کی تصدیق یا تردید کرتے۔ چاند گرہن کے دوران لی گئی تصاویر کا بغور تجزیہ کرنے کے بعد آتھر نے ایک قابل ذکر دریافت کی۔ تصاویر سے پتہ چلا کہ دور دراز کے ستاروں سے آنے والی روشنی تقریباً 1.7 آرک سیکنڈ سے منحرف ہو چکی تھی، ٹھیک ایسے ہی جیسے جنرل ریلیٹیوٹی کی پیشگوئی کی گئی تھی۔ اس اہم تصدیق نے آئنسٹائن کے نظریے کی قبولیت میں ایک اہم موڑ کا نشان لگایا۔ آتھر کے نتائج کی خبریں تیزی سے پھیل گئی، جس نے آئنسٹائن کو اسپاٹ لائٹ میں دھکیل دیا اور اسے ایک سائنسی مشہور شخصیت کا درجہ دیا۔ راتوں رات اخبارات نے اسے سر آئزیک نیوٹن کا جانشین قرار دیتے ہوئے فزکس میں اس کی شراکت کی وسعت کو تسلیم کیا۔ آئنسٹائن نے ایک عالمی لیکچر ٹور کا آغاز کیا۔ آئنسٹائن کے نظریے کا اثر پوری سائنسی برادری میں پھیل گیا۔ 1919 عیسوی کے چاند گرہن کے بعد کے 6 سالوں میں تھیوری آف جنرل ریلیٹیوٹی کے بارے میں 600 سے زائد کتابیں اور مضامین لکھے گئے۔ نمبر 6، دوستوں ایف بی آئی ایک انٹیلیجنس ادارہ ہے جو کئی لوگوں کی خفیہ معلومات اکٹھا کرتا ہے، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ جاسوسی کرتا ہے۔ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ کئی دہائیوں تک ایف بی آئی نے آئنسٹائن کی جاسوسی کی۔ 1933 عیسوی میں ہٹلر کے اقتدار میں آنے سے کچھ دیر پہلے البرٹ آئنسٹائن نے برلن چھوڑنے اور امریکہ میں منتقل ہونے کا فیصلہ کیا۔ اس نے نیو جرسی میں انسٹیٹیوٹ فار ایڈوانس اسٹڈی میں ایک پوزیشن قبول کی۔ امن پسند اور شہری حقوق کے لیے آئنسٹائن کی فعال حمایت نے پہلے ہی ایف بی آئی کے اندر شکوک و شبہات کو جنم دیا۔ امریکہ میں اس کی آمد کے بعد بیورو نے ایک جامع نگرانی کی مہم شروع کی جو 22 سال تک محیط رہی۔ نگرانی کے اس وسیع آپریشن کے دوران ایف بی آئی نے آئنسٹائن کے فون کالز کو ٹیپ کیا اور اس کی میل کو روکا، یہاں تک کہ اس کی ڈسٹ بین میں اس امید سے چھان بین کی کہ اس کو تخریبی یا جاسوس قرار دیا جا سکے۔ لیکن ایف بی آئی کی ان تمام تر کوششوں کے باوجود تحقیقات میں کوئی ٹھوس ثبوت نہیں ملا۔ تاہم 1955 عیسوی میں آئنسٹائن کی موت کے وقت اس کی ایف بی آئی فائل میں حیرت انگیز طور پر 1800 صفحات جمع ہو چکے تھے۔ نمبر 7، دوستوں آئنسٹائن نے ایٹم بم کی تعمیر پر زور دیا اور بعد میں جوہری اسلحے کا حامی بن گیا۔ 1930 عیسوی کی دہائی کے آخر میں آئنسٹائن کو معلوم ہوا کہ نئی تحقیق نے جرمن سائنسدانوں کو ایٹم بم بنانے کی راہ پر گامزن کر دیا۔ نازیوں کے ہاتھوں میں قیامت کے دن کے ہتھیار کے امکان نے اسے اپنے امن پسند اصولوں کو ایک طرف رکھنے اور ہنگری کے ماہر سائنسدان لیو سیلڈ کے ساتھ مل کر کام کرنے پر آمادہ کیا۔ اگرچہ آئنسٹائن نے اس پروجیکٹ میں کبھی براہ راست حصہ نہیں لیا، لیکن بعد میں اس نے ہیروشیما اور ناگاساکی بم دھماکوں میں اپنے معمولی کردار پر گہرے افسوس کا اظہار کیا۔ اس کا کہنا تھا کہ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ جرمن ایٹم بم بنانے میں کامیاب نہیں ہوں گے تو میں کبھی بھی اس کام میں دخل اندازی نہ کرتا۔ نمبر 8، دوستوں کیا آپ جانتے ہیں کہ آئنسٹائن کو اسرائیل کا صدر بننے کے لیے بھی کہا گیا؟ آئنسٹائن نے اپنے یہودی ورثے سے گہرا تعلق محسوس کیا اور اکثر یہود دشمنی کے خلاف بات کی، لیکن جب 1952 عیسوی میں اسرائیل کے سربراہ کا انتقال ہوا تو اسرائیلی حکومت نے اسے ملک کا دوسرا صدر مقرر کرنے کی پیشکش کی۔ 73 سالہ بزرگ نے اعزاز کو ٹھکرانے میں تھوڑا وقت ضائع کیا۔ آئنسٹائن نے اسرائیلی سفیر کو لکھے گئے خط میں کہا
کہ میں نے اپنی ساری زندگی معروضی معاملات سے نمٹا ہے، اس لیے میرے پاس لوگوں کے ساتھ مناسب طریقے سے نمٹنے اور سرکاری کام کرنے کے لیے فطری صلاحیت اور تجربہ دونوں کی کمی ہے۔ نمبر 9، دوستو، آئنسٹائن کا دماغ اس کی موت کے بعد چوری ہو گیا تھا۔ آئنسٹائن کا انتقال اپریل 1955 عیسوی میں ہوا۔ اس نے درخواست کی تھی کہ اس کی ڈیڈ باڈی کو جلا دیا جائے، لیکن ایک عجیب و غریب واقعے میں ایک ڈاکٹر تھامس ہاروے نے پوسٹ مارٹم کے دوران اس کا دماغ نکال لیا اور اس کے دماغ کے رازوں سے پردہ اٹھانے کی امید میں رکھا۔ آئنسٹائن کے بیٹے سے ہچکچاہٹ کی منظوری حاصل کرنے کے بعد ہاروے نے بعد میں دماغ کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے مختلف سائنسدانوں کو تحقیق کے لیے بھیجا۔